کرتے ہیں مولانا، مولا علی کے دروازے پہ حملہ اور مولا علی نے کیوں نہیں بچایا؟ چلو اگر مولا علی تلوار اٹھاتے کیا ہوتا، ذرا سے پریکٹیکلی سوچو کیا ہوتا، امام حسین کے ساتھ کیا ہوا، شہید ہو گئے نا. مولا حسن نے جب دیکھا جب کوئی ساتھ نہیں لے رہا تو امام نے کیا کیا، صلح کی نا. کیوں اگر مولا اس وقت لڑتے اور شہید ہو جاتے تو بقاء دین کا کیا ہوتا؟ امام نے تو ایک ایسا صلح کیا جس میں بنو امیہ کا حقیقی چہرہ لوگوں کو دکھایا. کوئی نہیں مانتا تھا کہ یہ ایسے ظالم ہیں، امام نے ثابت کیا کہ یہ بندہ جھوٹا ہے. کہ تم بنو ہاشم کو قید اور زندان میں نہیں ڈالو گے، جتنوں کو ڈالا ان کو آزاد کرو. تم بیت المار سے بنو ہاشم کے غریبوں کو دو گے. آج کے بعد ممبروں سے میرے بابا کو برا بھلا نہیں کہو گے، سنت رسول پہ عمل کرو گے، اپنے بعد کسی کو اپنا جانشین نہیں بناؤ گے. ایک پر بھی امیر شام نے عمل کیا نہیں کیا. امام نے ایسا کام کیا تاکہ تاریخ میں آنے والے لوگ پڑھیں کہ حسن کے مقابلے میں کوئی سچا نہیں تھا.